شهادت احمد روح و مقصود و قومی نوال غنیمت نکشور بشائی
ஏதாவது சமரசிஸ்டருமா இசத்தல ப்ராப்ளம் தியாபா சுதானர குச்சியோ சமயனக்கு ஓசி திருஷா ஹோகா दूसरे जो मैं पर ये किसी शेर पर मुकम्मल बात हुई थी उसे आगे चलते हैं कि हमारे आपा मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के मौका पर उरवा बिन मसूद ने जब हुजूर की मुबारकबाद की तरफ इस तरह हाथ किया जो लोग कहते हैं ना वो एक माई कूड़ा फेंकती थी वो बिल्कुल किसी भी ना तारीख की किताब में मौजूद है ना किसी हदीस में मौजूद है उसका जवाब इधर हमारे सहाबा दे रहे हैं कि जब हमारे आपा मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुंदर हुदैबिया के मौके पर अल्लाह हू अकबर दाई की तरफ सिर्फ हाथ का इशारा किया हाथ किया दाई की तरफ तो फिर क्या फरमाया हजरत बुदैया बिन शोबा ने आखिर ज्यादा कहा अंजे क्या कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबला अल्लाह तफसीला इलैह फरमाया चचा दोबारा हाथ बढ़ाया तो बात होगा अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी की तरफ बात नहीं करता अब सुलह हुदैबिया का मौका है और इस तरह करके हुजूर की दाढ़ी की तरफ कहा कि रिश्ते में तू मेरा चाचा लगता है और मैं तेरा भतीजा मैं तलवार का दसा मार उसके हाथ के ऊपर अगर दोबारा ये मेरी नजर में बेअदबी है तो आपने सुलह के लिए हाथ बढ़ाया है अगर दोबारा इस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी की तरफ इशारा किया तो मैं तुम्हारा हाथ काट के रख किसे करो अपना हाल इस तरह आप उसे रिसालत पर सहाबा ने पैदा किया सुल्तान नूरुद्दीन जकी अकबरुल्लाह पर करता हो आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दो ईसाई तक करने लगे बड़े उनके नापाक गजाएं हुजूर ने पाप में निदान करवाया और उनको कहा कि यहाँ पे आके दो मुझे मुझे तक कर रहे हैं तो 16 दिन की मुसाफत से वो मिस्र से चले और मदीना मुनव्वरा में पहुंचे आपको तकलीफ दे रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूर की तकलीफ का इंतखाब इसलिए किया क्योंकि वहां पे बड़े बड़े मुतकी बड़े जगार मौजूद थे मदीना मुनव्वरा पे मक्का मुकरमा में मौजूद थे लेकिन हमारे आपको मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूर की तकलीफ का इंतखाब क्यों किया क्योंकि उन्होंने अपने दौर में दारुल हदीस कायम किए दीनी मदारिस बनाए वो आलिम भी थे जुमा पढ़ाया बैतुल मुकद्दस में دینی مدارس کی کام کے بعد ساری زندگی یہ محبت کرتا ہے نوروں کی زندگی غالب اسلام کہ آپ نے ساری زندگی سرکاری و خزانہ اپنے پر اسے تنخواہ نہیں دی نوروں کی زندگی آپ کے گھر کا جو خرچہ تھا یہ بات سننے والی ہے نوروں کی زندگی کی گھر کا جو خرچہ تھا آپ کی سلطنت کا جو سب سے زیادہ قریب ہوتا ہوتا تھا نا اس سے بھی زیادہ کم خرچہ تھا آپ کے اس سے بھی زیادہ کم خرچہ تھا نوروں کی زندگی آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انتخاب کیا آپ نے دونوں عیسائیوں کو پکڑا اور پھر ان کو سزا دی ہمارے سلطان سلام الدین ایوبی نقر اللہ تعالیٰ انہوں نے کس طرح آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے اوپر پیدا کیا کہ حاجیوں کا بہت بڑا قافلہ کہ بن سلیتی جب وہاں پہ بات ہو گئی تو اس نے کیا کہا کہ اینا محمد و بدو یا سلو کو کہ بلاؤ اب اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اوپیدہ کہ وہ آئیں اور تمہاری مدد کریں یہ بات سلام دین ایوبی تک جا پہنچی اور آپ دو سال آپ سوئے جب بھی نہیں رہتی آپ بیمار کے ساتھ دیکھنے لگا کے آپ وہاں پہ آرام کرتے لیکن آپ نے بالکل لیٹ کر یہ بات جب کام میں چلی گئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاؤ اور وہ تمہاری مدد کریں تو وہ جب بنس لیتی ایسے کتنی بات کی تھی سلام دین ایوبی تب اور میں بول رہا ہوں نیند آتی تو دیوار کے ساتھ بیٹھ کر لگا لیتے اللہ اکبر قبر سیدھی کہتے میں اس دن کروں گا جب میں اس گستاخ رسول کے سر جو ہے نا کاٹ کے رکھ دوں گا مقصد کا نتیجہ بہت خوش ہوگا اللہ اکبر تھوڑے سلے بھی جو وہ سامنے آیا 2 سال کے بعد آپ کا سامنا ہوا جب ان کے سامنے تو آپ کے آنکھوں سے ایسے شعلے جب دیکھا نا تھوڑے سلے بھی کے دینا اور اس ساتھی نے اپنے بچے ہوئے تھوڑے سے آدھے گلاس میں سے اس کو دینا چاہا تو پھر آپ اوپر اس کی تلوار لے کر اور اس کے گلاس
پاس دوسرا کر کے فرمایا کہاں انا اقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ وہ اتصال المؤمنین اٹھو اللہ اٹھا کر فرمایا تم نے کہا تھا بلاؤ میں نبی کو وہ تمہاری مدد کرنے آئے نام ہاں میں آیا ہوں اب بات کرو کیا بات کرنی ہے آپ نے دربار کے ساتھ اس پر سر کو جو ہے گرم کیا اور اس طرح ہم اسے رسالو کا پہرا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود جس کا انتخاب کرتے ہیں وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اس پر پہرا دیتے ہیں حضرت غازی الدین شہید انور اللہ تعالیٰ کا عشق رسول آپ ایک انار کلی کے بازار میں کا ایک راجپال تھا اس کے اوپر حملہ کیا اور اس نے پوچھا کہ یہاں پہ کیا کام ہے کس کام کے لیے آئے ہو غازی الدین کی عمر اس وقت 16-17 سال کی تھی ہاں چونکہ بات ہوئی ہے نام سے رسالت کی اس طرح بات ہوئی ہے کہ جب وہ ان کی دکان پر پہنچے گئے تھے راجپال کدھر ہے تو کہا کہ یہاں پہ کیا کام ہے تو غازی الدین نے چاقو سے اس کے اوپر وار کیا خنجر سے اور پھر اس کو جانا حاصل کر کے کہا بس یہی کام تھا اور کیا کام تھا اور پھر آپ چند کے اوپر اس کی چڑھ کے کہا کہ میں نے استاد رسول کو بات دیا استاد رسول کو بات دیا لوگوں نے کہا یہ بچہ ہے یہ کیسی باتیں کر رہا ہے جب اس کی کافی اس طرح بات کرتے رہے تو لوگوں نے دیکھا تو یہ دعا کی اس نے سچ بات کر رہا ہے اس نے راجپال کو قتل کر دیا غازی الدین نے اور غازی الدین کو گرفتار کر لیا گیا اس کے بعد ہمارے پیارے اس غازی اسلام نمبر اللہ برکاتہ ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ پورے اقوام الانبیاء کی جہاں پہ بیت لگی تو اس کا ذکر کرتے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جلائی نبی وہ قاضی مدین کے اقوام میں دیدار کے لیے آ گئے کہتے میں آپ سے ملنا چاہتا تھا کہ وہ میں دیکھوں تو صحیح وہ علم الدین ہے کون جس کا آپ کا مولا صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کرتے کہ میرا ایک غلام ہے جس نے نام سے رسالت پر پیدا کیا ہے اللہ اکبر آپ فرماتے ہیں کہ مولا علی ہے ایک بار آپ جیل سے بالکل غائب ہو گئے غازی الدین کی فرماتے ہیں کہ مولا علی ہے اور کیا کہا وہ لے گئے مولا جیل سے جیل سے اٹھے گئے تو سب نے کہا کہ ادھر بھی بیلی کو بھی تو آج ہے ہی کوئی نہیں اپنے کپڑے میں کہاں چلے گئے کہتے جلدی کرو ڈھونڈو اگر وہ نہیں ملے تو پھر تو ہمیں جو ہے پھانسی لگا دینا ہے بیلی کو تین جوس کو دس لگ کے بار کام پہنچے ہمارے پیارے آنکھوں پر صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضر مدیق سے کیا کہا کہ ایک بات تو یہ ہے کہ تم آزاد ہو آج سے تم آزاد ہو بالکل لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پر تک یہ بھی ہو کہ جو غازی ہوتا ہے لام وارث نہیں ہوتا اس کے پیچھے پالکوں کا ہاتھ ہوتا ہے پھر پالکوں کے لیے انہوں نے کام کیا وہ پھر کان کو نہیں لگنے دیتے حضور نے فرمایا کہ جا جا کے میرے نام کو اس کو بات ہو جا ہاں ہم ان شاء اللہ آپ کو اکتیس ستمبر کو ان شاء اللہ مل جائیں گے وہاں پہ آپ کا انتظار کریں گے حالانکہ آپ کو 3-4 مہینے پہلے ہی پھانسی بار ہو چکا تھا لیکن ہمارے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ذکر کا بڑی نام ہوتی ہے وہ حیاتی کی مشاہدہ دی لوپتی وباری پتی کے اقوالی پانیاتی بعض آئیم نے پاپوا کے لیے مداری کا ذریعی عندہ اللہ کے پاپ بھی امام نے حضر اسلامی کرواتے اس بات پر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ حضور ظاہر دنیا پر موجود ہو یا ظاہر دنیا سے تشریف لے جائیں حضور اپنے امت کو دین رہے ہیں حضور کو معلوم ہے جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں کہ 3-4 مہینے کے بعد آپ کو جب ہمارے آپ کو رسول اللہ علیہ وسلم اور آخری ملاقات غازی الدین نے کہا کہ میں نے ان سے ملنا نہیں ہے جو مجھے رو کر ملے گا میں ان کے ساتھ بات کروں گا جو مجھے بغیر پھر ماں تو ماں ہی ہوتی ہے ماں رو پڑی اس نے بھی دو باتیں تھیں کہ میں کہاں میرا بیٹا کہاں اللہ اکبر تو ماں رو پڑی تو غازی الدین نے اپنی ماں کو کیا کہا کہ بہت سارے بیٹے ہوں گے جو بخار رہتے ہی مر گئے ہوں گے بہت سارے بیٹے ہوں گے جو ایکسیڈنٹ سے ہی مر گئے ہوں گے بہت سارے بیٹے ہوں گے جن کو بالو کا اٹیک ہوا وہ مر گئے ہوں گے لیکن تم کے لیے خود خوش قسمت ماں ہو کہ تمہارا جو بیٹا یہ غازی الدین ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے جان دے کر جا رہا ہے تم کتنی خوش نصیب ماں ہو اللہ اکبر آپ کے جنازے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بارہ سر حدیث تشریف لے آئے سیدی گار عشاء جب آپ جنازہ پڑھانے لگے بس کھا کر گر پڑے کہ میں ساری زندگی قرآن حدیث کی کتاب میں پڑھاتا رہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیدار نہیں فرمایا لیکن آج غازی الدین کو دیکھ کر بھی قرآن نہیں پڑھا ہوا یہ بات سے نفیس
حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جنازے کے اندر تشریف فرمائے، اصحاب بھی پڑے اور سید اقبال علی شاہ صاحب تھے، پہل صبح تو سب مریدوں نے پوچھا کہ حضرت آپ نے علم الدین جو دیکھ کر بھی قرآن میں پڑھا ہوا ان کی آپ نے پہل چھو دی ہے، میں نے اقبال سے پوچھا اقبال یہ کیا بات ہوئی، اقبال کہتے ہیں کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا وہ غلط تیرے ہیں، محمد کی محبت ہی ہے اپنی شرط اول ہے، اسی نے اگر خامی تو ہی مانا مکمل ہے، کہتے واقعہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی علم الدین کا جھوم گئے اور پہلی رہتے تھے میں پھر سے اقبال علی شاہ پہلے سنتے تھے بند کھول کر آپ نے ان کے پیروں کو بوسا دیا اور آپ کے جنازے میں 6 لاکھ افراد نے شرکت کی، غازی المدین نے نا قرآن پاک کے ایک حافظ کی وردی نکال لی جیل کے اندر اور پوچھا گیا یہ کیسے ہو گیا، آپ کو دیکھ کے بھی قرآن میں پڑھے تو انہوں نے فرمایا کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہ مکمل عالم دین بھی بنا کر چلے گئے، قرآن پاک کا حافظ بھی بنا کر چلے گئے، پھر آپ نے کون سا اشعار پڑھا، من عاشق سرمستم ازدار من دیشم پروانہ جا بازم ازدار من دیشم چون طالب دیدارم از غبار ستارم چون عاشق گلزارم از خار من دیشم، یہ غازی المدین نے شعر پڑھا، حضرت غازی تقدیر دامت برباد مولا لیا، آپ جب سکان لائن کی جیل میں آپ اس وقت جیل میں ہیں وہ جتنے بھی حضور کے غلام ہیں غازیان اسلام ان کے اوپر جتنی بھی سبقت دی غازی ممتاز نے صحابہ کی یاد تازی کر دی، غازی ممتاز حسین قادری نبر اللہ اکبر والا ہو، آپ کے والد محترم بشیر ولی بشیر احمان نے ایک وقت پر کیا دیکھا کہ جہاں پہ آپ تہجد کی نماز کر کے اندر ادا کرتے تو ایک نورانی چہرے والے آپ کو ملے اور انہوں نے کہا کہ یہاں پہ اس گھر میں جنوب کے کونے میں ایک پرچم لہرا ہوگا جو اسلام کا پرچم لہرائے گا، اسلام کا پرچم بلند کرے گا، تو یہ بات وہ غازی صاحب کے والد محترم کہتے مجھے بھول گئی، لیکن بعد میں جب 11 جنوری 2012 کو جب میں نے سنا کہ میرے بیٹے نے ایک مصطفی رسول کو جان واسطے کیا دوبارہ مجھے وہ بات یاد آئی کہ وہ تو بات اس طرح تھی کہ ممتاز کو اللہ پاک نے اس طرح پیدا کیا تھا اور بعد میں آپ والد محترم فرماتے ہیں کہ غازی ممتاز حسین قادری ناز خانی کا بہت بڑا جذبہ اور شوق رکھتے تھے، بلاد شریف کی محفلوں میں بھی شرکت کرتے، کھانا پینا نا آپ نے چھوڑ دیا تھا، جب آپ نے 2 ماہ پہلے ان کو خواب میں گرا ہوئے اللہ نظر آئے کہ وہ غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کہا کہ یہ جتنے بھی اولیاء اللہ پڑھے کہ میں نے اپنے مرید ممتاز کو آپ اسے رسالت کے لیے اس شیطان کا سر کی گردن اڑانے کے لیے منتظر کیا ہے کہ آپ کو اس کے اوپر کسی کو شک ہے تو پھر یہاں پر بات کر دیں، تو تمام ولی اللہ نے یہی کہا کہ ہماری طرف سے جو کوئی اجازت ہے وہ سے اعظم آپ نے جو منتظر کر لی ہے بتا یہی نام اسے رسالت کے لیے منتظر ہو چکا ہے اور ہماری اس کے اندر کوئی بھی اختلاف نہیں، اب آپ نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا جس طرح یہ شروع سے روایت ہے کہ محمد دودھ مسلمان اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے نشرت مصراف رسول اس میں جب ذمہ داری لگائی نا تو پھر انہوں نے بھی کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، آپ کے دربار میں کہا کہ آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم یہ بالکل کھانا پینا نہیں کرتے، حضور نے ان کو بلا کر پوچھا تو کھانے پینے نہیں کھایا کرو پیا کرو، یہ تو ذمہ داری تمہارے اوپر ہے لیکن غازی ممتاز نہ کچھ کھاتے نہ پیتے نہ کوئی ان کے دودھ پینے والے بچے کی کوئی پرواہ ہوتی نہ ان کو گھر کے بالکل ہمیشہ فکرے فکرے سوچے سوچے کہ میرے ہاتھ میں کس طرح ہو لگے گا، دوائی کھین کی بھی ملاقات ہوئی اللہ اکبر، یار پاکستان اس لیے نہیں بنا تھا کہ آج کے رسول کو ملا قیدار کو لگتا ہے، پاکستان اس لیے نہیں بنا تھا کہ مساجد میں سپیکر بھی اتار دے، شیطان قاسم جب سامنے آیا تو اس پروٹوکول کے اندر ایک بات ہوتی ہے جو بھی اس کے اندر داخل ہو جائے اس کو ایک پہلی بات دی جاتی ہے پھر دوسری بات دی جاتی ہے تیسری بات پر اس کو بڑی بات دی جاتی ہے، جبکہ ممتاز کا بھی فرماتے ہیں کہ مجھے کسی نے نہ گولی ماری نہ مجھے کسی نے بات نہیں کی، پھر میرے دل کے اندر ایک بات ارادہ میرے دل کے اندر چینج ہو گیا تھا دل بالکل اگر میں اس کو مار دوں شیطان کا سیر کو یہ تو بات بالکل راز رہے گی کہ یہ مصطفی رسول اللہ کو کے پیچھے سے مجھے بھی فائدہ نہیں ہو یہ بات راز رہی، تو پھر میں کہتے جب میں پڑھتا تو پیچھے کی طرف اس طرح عمل کر دیتا تو وہی مولا اللہ جو میرے خواب میں آئے تھے وہ